हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, आज हम आए हैं रीडिंग प्रैक्टिस लेके। तो चलिए शुरू करते हैं रीडिंग प्रैक्टिस फॉर बिगनर्स। तो ये 7th तक करा चुके हैं हम। ये है 8th चैप्टर और ये क्लास 3rd की बुक है दोस्तों। ठीक है, तो प्लेलिस्ट से, रीडिंग प्रैक्टिस वाले प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो देखिए ताकि आपको और ज़्यादा रीडिंग प्रैक्टिस की वीडियो मिल पाए। ये है सीन, यहाँ से यहाँ तक इतना है ना। फिर यहाँ से यहाँ तक लास्ट में चे आता है। मैंने बताया भी था एक वीडियो में कि चे इस तरह से आता है, ऊपर एक आ जाता है छोटी सी लाइन ऊपर, है ना, कर्व लाइन। और ये है चे 3 नुक्ते के साथ। इसी में अगर एक नुक्ता होता तो ये ज हो जाता, लेकिन ये सीन और चे है तो सीन ज़बर सौ और चे सच। यहाँ से यहाँ तक है काफ और ये है छोटी ये, तो हो गया की, सच की। ये है जीम, एक नुक्ता और छोटी ए के नीचे खड़ा जेर है तो हो गया जी। और ये है ते, दो नुक्ते हैं, ये हो गया जीत, यानी सच की जीत। ठीक, यह अलिफ और बड़ी ए जेर के साथ हो गया ए, और ये यहाँ से यहाँ हो गया काफ तो हो गया एक। ठीक, ये है, ये एक चांद का टुकड़ा है, नीचे एक नुक्ता है तो हो गया बे, और ये अलिफ लेके हो गया बे अलिफ ज़बर बा, और ये दाल है। ठीक है, हो गया बाद। ये 3 नुक्ते हैं और 2 चांद हैं छोटे छोटे, तो ये शीन का शॉर्ट फॉर्म होता है तो हो गया बादश। शीन के बाद अलिफ है तो शीन अलिफ ज़बर शाह, बादशाह। लेकिन हमें हे भी मिलाना है इसी में, तो ये हो गया बादशाह। ठीक है, थोड़ा सा ह साउंड भी प्रोड्यूस करते हैं लास्ट में। ठीक, बादशाह यानी एक बादशाह। 2 नुक्ते हैं इस डंडी के तो ते हो गया, और 2 चश्मी है ते, 2 चश्मी है ज़बर थ, अलिफ मिला के पढ़ेंगे था। यह है उर्दू वाला फुल स्टॉप। ठीक है, अलिफ पेश ऊ, और ये सीन और बड़ी ये जेर से, ऊ से। शीन का शॉर्ट फॉर्म यानी 3 नुक्ते हैं और ये 2 चांद हैं छोटे छोटे, तो ये शीन का शॉर्ट फॉर्म इस तरह से होता है। 3 नुक्ते शॉर्ट फॉर्म में भी आते हैं और फुल फॉर्म जो बड़ी शक्ल होती है अल्फ़ाबेट्स की उनमें भी आते हैं। नुक्ते में कोई कंजूसी नहीं दोस्तों। शीन ज़बर शाह और आइन तो हो गया शा, और रे तो हो गया शार, शार। लेकिन हम इसे शेर पढ़ते हैं, है ना। तो देखिए वाव है तो हो गया शेर रो, शेरो। तो शेरो नहीं कहते हैं, शेर ओ, शेर ओ। तो जब तेज बोलेंगे तो होगा शेरो। शीन और अलिफ ज़बर शाह, शेरो शाह। फिर आइन हो गया शाह, और रे और छोटी है री, शेरो शायरी। सीन और बड़ी ये जेर से, यह है बे ज़बर ब, और रे और छोटी ये ड़ी, बड़ी। दाल जेर दी और लाम हो गया दिल। चे है और सीन है तो चे और सीन ज़बर चस। फिर एक चांद का टुकड़ा छोटा सा, यहाँ 3 नुक्ते नीचे हैं, तो 3 नुक्ते नीचे या तो चे के होते हैं या पे के होते हैं। तो चे वाला, जीम वाला, हे वाला ये तो समझ में आ जाता है क्योंकि इनका शक्ल है ना ऊपर वाली होती है, कट के लग जाती है यहाँ पे। ठीक है, तो दिलचस और पे और छोटी ये पी, दिलचस्पी। ते 2 चश्मी है थ हो गया, छोटी ए मिलाया तो हो गया थी। यह अलिफ और बड़ी ए जेर ए, यहाँ से यहाँ तक हो गया काफ तो हो गया एक। दाल जेर दी और ये नून मिलाया तो हो गया दिन। अलिफ पेश ऊ और ये सीन हो गया उस। एक नुक्ता ऊपर है तो नून और बड़ी ये जेर ने। काफ यहाँ से यहाँ तक काफ पेशकू, चे और 2 चश्मी है छ होता है तो हो गया कुछ। यह है शीन और अलिफ ज़बर शाह, और ये है आइन तो हो गया शा। रे और वाव पेश रो, शायरो। नून गुन्ना मिलाया तो हो गया शायरों।
काफ वाव पेश को, बे पेश बू, लाम और अलिफ ज़बर ला, बू ला, ये और अलिफ ज़बर या, बुलाया। ठीक है। अलिफ वाव ज़बर के साथ हो गया औ, ये रे मिलाया तो हो गया और। ठीक है। अब देखिए अलिफ पे पेश है तो हो गया उ, और ये नून है तो हो गया उन। फिर यहाँ पे नून के बाद दो चश्मी है, दो चश्मी है को भी हम छोटी है की तरह ही आवाज़ होती है इन दोनों की, है ना। जो बड़ी है होता है, देख सकते हैं स्क्रीन पे, बड़ी है की आवाज़ जो है फुल फॉर्म में होती है। ठीक। तो हो गया उन, और है के बाद बड़ी ये है तो हो गया है, और बड़ी ये ज़ेर है, उन है। नून गुन्ना मिलाया तो हो गया उन्हें। यह है अलिफ ज़बर औ, और ये पे तीन नुक्ते के साथ तो हो गया अलिफ और पे ज़बर अप, नून है और बड़ी ये ज़ेर ने, अपने। दाल ज़बर दो, और ये रे हो गया दर। यह है बे और अलिफ ज़बर बा, दर बा। यह है रे और छोटी ये री, दरबारी। वाव भी है तो देखिए यहाँ तक मिलाइए आप, दरबार। ये वाव पेश यो, नून गुन्ना हो गया यों, दरबारियों। ठीक है, दरबारियों। ठीक है ना। मीम और बड़ी ये ज़ेर में, नून गुन्ना मिलाया तो हो गया में। शीन तीन नुक्ते के साथ और अलिफ, शीन और अलिफ ज़बर शा। ये मीम का शॉर्ट फॉर्म है, ज़ेर के साथ हो गया मी, और ये लाम हो गया शामिल। काफ और रे, काफ रे ज़बर कर, लाम ज़ेर ली, ये अलिफ ज़बर या, लिया, शामिल कर लिया। ठीक। अलिफ और नून, तो दूर की बात है, कहानी में पास्ट भी होता है, तो पास्ट और दूर के लिए उन कहते हैं। तो अलिफ पेश उ, और ये नून हो गया उन। काफ छोटी ये की, ते के दो नुक्ता है तो ते, और ये एक नुक्ता है नून का तो हो गया ते, और नून ज़बर तन। फिर ये है इस खे का, खे ज़बर ख, वाव और अलिफ ज़बर वा, तनख्वाह। तनख्वाह नहीं कहेंगे, तनख्वाह कहेंगे, वैसे तनख्वाह भी बोलते हैं कुछ लोग। ठीक है। तो यहाँ तक तनख्वाह हुआ। फिर छोटी है और बड़ी ये ज़ेर है, और साथ में है ये नून गुन्ना, तो इसको मिलाने से होगा आवाज़ में ए आवाज़ आएगी, तो ये होगा हैं। तो पूरा मिलाएंगे तो होगा तनख्वाहें। बे है, दो चश्मी है तो हो गया भ, छोटी ए मिला के हो गया भी। मीम पे पेश लगा के हम पढ़ेंगे मु, और ये काफ है, बड़ी काफ की आवाज़ क होती है तो मुक, मुक। फिर काफ पे देख सकते हैं ये तजदीद है, तो काफ और रे ज़बर कर, मुक, फिर कर, मुक्कर, और रे है लास्ट में तो रे ज़बर र मिला देंगे, हो गया मुकर्रर। ठीक है। काफ और रे ज़बर कर, दाल और बड़ी ये ज़ेर दे, नून गुन्ना मिलाया तो हो गया दें, कर दें। क्योंकि यहाँ से इनकी और इनकी आवाज़ ए है ना, इसलिए कर दें, फुल स्टॉप है। काफ पेशकू, और ये देख सकते हैं चे के नीचे तीन नुक्ता और दो चश्मी है, तो चे और दो चश्मी है मिलता है तो छ साउंड पैदा होता है। तो ये इस तरह से हो गया कुछ। छोटी है और छोटी ये हो गया ही, कुछ ही। दाल ज़ेर दी, नून वाव पेश नो, दी नो, नून गुन्ना आया तो हो गया दिनों। यहाँ से यहाँ तक काफ और ये बड़ी ये ज़ेर के साथ हो गया के। ये है एक नुक्ता नीचे बे और आइन ज़बर बा, और ये दाल बाद। बाद ना कह सकें, आइन की आवाज़ निकाल ना सकें तो आप बाद भी कह सकते हैं, चलेगा ये भी। ठीक है। नीचे एक नुक्ता है, ये चांद का टुकड़ा है तो ये चांद का टुकड़ा, और नीचे एक नुक्ता, ये होता है बे का शॉर्ट फॉर्म। ठीक। बे और अलिफ ज़बर बा,
اور یہ دال ہو گیا تو ہو گیا باد. شین اور الف زبر شا، زبر اوپر ہوتا ہے دوستوں، شاہ چھوٹی ہے ملایا تو ہو گیا بادشاہ. تو یہ بادشاہ ورڈ یہاں سے یہاں تک ہے، چھوٹی ہے تک. ٹھیک ہے. نون اور بڑی یہ زیر کے ساتھ ہو گیا نے. اے اور اے کی آواز والی ویڈیو میں نے آلریڈی بتائی ہوئی ہے دوستوں، تو رائٹنگ پریکٹس والی ویڈیو جو پلے لسٹ میں ہے اس میں ویڈیو جا کے وہ دیکھ سکتے ہیں. اے آئے او آؤ اور او ہے نا، اس طرح سے کون کون سی ویڈیو آپ کو دیکھنی ہے وہاں سب مل جائے گا. ٹھیک. یہ ہے دال اور دو نقطے ہیں تو بڑی اے، دال بڑی اے زیر دے، یہاں سے یہاں تک کاف ہے، پھر دو چشمی ہے. کاف اور دو چشمی ہے جب ساتھ میں ملا کے مکس کر کے پڑھتے ہیں تو یہ آواز ہوتی ہے کھ. تو دے اور کھ کے ملائیں گے تو ہوگا دیکھ. لیکن یہاں دیکھ سکتے ہیں دو چشمی ہے کہ سٹا ہوا یہ الف ہے، تو اس کو ملائیں گے. دیکھیے کھ پہ زبر لگائیں گے اور الف تو ہو گیا کھا. اب یہ ہوا دیکھا. کاف اور چھوٹی ہے کے، حالانکہ چھوٹی ہے کی آواز ہو جیسی آنی چاہیے لیکن یہاں نہیں آتی ہے دوستوں. اسے آپ ایکسیپشن کہہ سکتے ہیں، جسٹ لائک ایکسیپشن ان کیمسٹری. دیکھا کے، سین زبر سو، یہ بے کے نیچے ایک نقطہ ہے اور دو چشمی ہے، تو بے دو چشمی ہے ملتا ہے تو بھو ساؤنڈ ہوتا ہے. چھوٹی یہ لگایا تو ہو گیا سبھی. شین اور الف زبر شا، عین اور رے زبر ار، شاعر شاعر. الف مد آ، نیچے تین نقطہ پے کا ہے تو پے زبر پو، آ پو، اور یہ سین ہو گیا آپس. میم اور بڑی یہ زیر کے ساتھ ہو گیا میں، نون گنا ملا کے پڑھیں گے تو ہوگا یہی میں. اگر اسی میم کے نیچے نہ لگا کر زبر لگائیں تو یہ پڑھا جائے گا میں، لیکن ہمیں میں پڑھنا ہے آپس میں، ہے نا، تو زیر لگائیں گے میم کے نیچے. ٹھیک. یہ ہے یہاں سے یہاں تک لام دیکھ سکتے ہیں. اور یہ رڑے، لام اور رڑے زبر لڑ، اوپر تے اور چھوٹی بڑی یہ زیر تے، لڑتے. تو لڑ میں کیا ہے، لام پر زبر ہے. ٹھیک. لا کہنے کے لیے بھی ہمیں زبر ہی لگانا پڑے گا دوستوں، جیسے الف کو او کہنے کے لیے الف پہ زبر لگتا ہے. ٹھیک. یہ بات آپ زبر زیر والی ویڈیو میں دیکھ چکے ہوں گے، یا پھر آپ بارہ کھڑی والی ویڈیو میں الگ الگ طرح کی آوازیں اس میں بنا کے دکھائی گئی ہیں، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا. ٹھیک. لڑتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون گنا آیا تو ہو گیا ہیں، کیونکہ ہے سے ہی ہیں ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے چھوٹی ہے پہ زبر لگائیں گے. ٹھیک. الف اور بڑی یہ زیر اے، یہاں سے یہاں تک کاف ہے تو اس کا ہو جائے گا ایک. دال واو، تو دیکھیے دال پیش دو، واو پہ الٹا پیش تو ہو گیا دو. سین دوس، رے اور بڑی یہ زیر رے، دوسرے. سین اور بڑی یہ زیر سے. اب دیکھیے یہ ہے بڑے ہے پہ زبر ہے پہلے سے ہی، سین پہ بھی زبر ہے تو حس، اور یہ دال ہے، یہ ہو گیا حسد. کاف اور رے زبر کر، اوپر دو نقطے ہیں تے کے اور بڑی یہ ملا کے پڑھیں گے تے بڑی یہ زیر تے، کرتے. چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون گنا آیا تو ہو گیا ہیں. اگر ہمیں چھوٹی ہے پہ زیر لگاتے ہیں تو ہیں ہو جائے گا، ہمیں ہیں کہنا ہے، ہا پہلے کہنا ہے اس کے بعد این لگانا ہے. تو یہ این کے لیے یہ نون غنہ ہے یہاں پہ، تو اس طرح سے ہیں ہو گیا ہیں. ٹھیک ہے. الف اور واو زبر او، اور یہ ہے رے ہو گیا اور. الف بڑی یہ زیر اے اور یہ کاف ہو گیا ایک. دال پہ پیش ہے اور واو پہ الٹا پیش ہے تو ہو گیا دو. سین ملا کے دوس، رے اور بڑی یہ زیر رے، دوسرے. کاف واو پیش کو، نون ہے اور چھوٹی یہ ہے تو نون چھوٹی ہے نی، چے ہے اور الف زبر چا، نیچا. دال زیر دی ہے، کاف اور دو چشمی ہے زبر کھا، دی کھا، الف ملا کے ہو گیا دکھا. نون ہے اور بڑی یہ زیر نے، دکھانے. کاف ہے اور چھوٹی یہ ہے ہو گیا کی، دکھانے کی. کاف واو پیش کو، شین زیر شی،
پھر سے شین تو ہو گیا شش، کوشش، کاف زبر کو اور یہ رے ہو گیا کر، تے اور بڑی یہ زیر تے، کرتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون گنا ملایا تو ہو گیا ہیں، کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فل اسٹاپ ہے یہ۔ جیم اور بے زبر جب، ٹھیک، دال رے زبر در، بے اور الف زبر با اور یہ رے ہو گیا بار، در بار، میم اور بڑی یہ زیر میں، نون غنہ آیا تو ہو گیا میں، الف اور مد آ، تے اور بڑی یہ زیر تے، آتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زیر ہے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون گنا ملایا تو ہو گیا ہیں، تے واو پیش تو، اب دیکھیے خے پیش خو، واو پہ بھی پیش ہے تو تب یہ پڑھیں گے ہم خو، کھینچیں گے نہیں، خو نہیں کہیں گے، خو کہنے کے لیے واو پہ الٹا پیش لگایا جاتا ہے، لیکن ہمیں خو کہنا ہی نہیں ہے، اور خے واو پیش لگاتے صرف تو خو ہوتا، لیکن ہمیں خو بھی نہیں کہنا، ہمیں خو کہنا ہے، کم کھینچنا ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم خے پہ بھی پیش لگائیں گے، واو پہ بھی پیش لگائیں گے، تو ہوگا خو، شین اور الف زبر شا، خوشا، یہ میم ملا کے ہو گیا خوشام، دال اور چھوٹی یہ دی، خوش آمدی، بے زبر بو، نون بن، ٹھیک ہے، ایک نقطہ ہے نا نیچے تو یہ بے ہے، جیم کے نیچے ایک نقطہ اور الف زبر جا، اوپر دو نقطے ہیں تے کے اور بڑی یہ کے ساتھ ہو گیا تے، جاتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر کے ساتھ ہو گیا ہے، نون گنا ملایا تو ہو گیا ہیں، اب دیکھیے الف واو رے، تو ظاہر ہے یہ زیادہ تر اور ہی پڑھا جاتا ہے، اور کیسے پڑھیں گے اس کو ہم، ہجے اگر کریں تو الف پہ زبر ہے اور الف واو زبر او ہو جاتا ہے، رے کی آواز رو جیسی او سے ملا دیں گے تو ہوگا اور، الف پہ زیر ہے دیا ہوا ہے، الف زیر ای اور یہ نون، نون کے اوپر ایک نقطہ ہے اس لائن کے تو ہوگا ان، اور عین اور الف زبر آ، انا، اور یہ میم ہے تو ملائیں گے ہوگا انعام، نیچے تین نقطے ہیں اور یہ چاند کا ٹکڑا یہاں سے یہاں تک تو یہ پے ہوتا ہے دوستوں، تو پے اور الف زبر پا، نون ایک نقطہ اوپر ہے اور بڑی یہ زیر نے، پانے، کاف اور بڑی یہ زیر کے، لام ہے یہاں سے یہاں تک، پھر یہ جو چاند کا ٹکڑا ہے یہ دو نقطے ہیں چھوٹی یہ کے، تو لام چھوٹی یہ لی اور پھر بڑی یہ ہو گیا لیے، بے ایک نقطہ جو ہے نیچے ہے اور اس طرح سے چاند ہے تو بے الف زبر با اور یہ دال بعد، شین الف زبر شا اور چھوٹی ہے ہو گیا بادشاہ، کاف اور چھوٹی یہ کی، تے اور عین زبر تا، رے اور چھوٹی یہ زیر ری، تعری، اور یہ فے ہو گیا تعریف، کاف رے زبر کر، اوپر دو نقطے ہیں اور بڑی یہ کے ساتھ ہو گیا زیر لگا کے تے، یعنی تے بڑی یہ زیر تے، کرتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون گنا آیا تو ہو گیا ہیں، یعنی تعریف کرتے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے، اس کو ریڈ آؤٹ کریں گے دوستوں کمپلیٹ، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم اس کو اس ویڈیو میں یہیں تک پڑھیں گے، نیکسٹ ٹائم اسی سلسلے کو پورا پڑھیں گے، تو میں کیا کروں گا آج یہاں تک پڑھوں گا اور آپ اگلی بار میرے ساتھ ساتھ دیکھیے گا ہم کیسے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر آپ کی پریکٹس بھی ہو جائے گی، آپ چاہیں تو اسنیپ شاٹ لے لیجئے، پھر اس کو پڑھیے، پھر میرے ساتھ پڑھیے گا، کیونکہ میں تھوڑا سا روانی کے ساتھ پڑھوں گا، ٹھیک ہے، تو چلیے ریڈنگ کرتے ہیں۔ یہ ہے سچ کی جیت۔ ایک بادشاہ تھا، اسے شعر و شاعری سے بڑی دلچسپی تھی۔ ایک دن اس نے کچھ شاعروں کو بلایا اور انہیں اپنے درباریوں میں شامل کر لیا، ان کی تنخواہیں بھی مقرر کر دیں۔ کچھ ہی دنوں کے بعد بادشاہ نے دیکھا کہ سبھی شاعر آپس میں لڑتے ہیں، ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔
جب دربار میں آتے ہیں تو خوشامدی بن جاتے ہیں اور انعام پانے کے لیے بادشاہ کی تعریف کرتے ہیں۔ اب یہی پڑھ دیتا ہوں میں۔ ان شاعروں میں ایک شاعر ایسا بھی تھا جو بادشاہ کے بلائے بغیر دربار میں نہیں جاتا تھا۔ وہ نہ بادشاہ کی خوشامد کرتا اور نہ اس کی تعریف میں شعر پڑھتا تھا۔ اس کا نام فیروز تھا۔ بادشاہ نے بہت جلد ان شاعروں کو پہچان لیا کہ کون کیسا ہے۔ ایک دن اس نے سب کو دربار میں بلایا اور اعلان کیا کہ جو میری سچی تعریف کرے گا اسے ایک ہیرا انعام میں دیا جائے گا۔ یہ سن کر سب شاعروں نے تیاریاں شروع کر دیں، خوب شعر کہے اور بادشاہ کی تعریف میں زمین آسمان ایک کر دیے۔ ہر ایک یہ سوچ کر خوش تھا کہ ہیرا اسے ہی انعام میں ملے گا۔ تو دوستوں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ بادشاہ ہے اور اس نے بھی کافی ہیرے جواہرات تاج وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ روشن دان شاید جل رہا ہے، روشنی ہے اس سے، کیونکہ پہلے زمانے میں الیکٹریسٹی تو تھی نہیں، ہے نا۔ اور یہ سب بیٹھے ہیں، بادشاہ بیچ میں بیٹھا ہے، تو یہ سب ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس ویڈیو کو ہم ریڈ آؤٹ کریں گے ہجے کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو اسی سلسلے سے جڑنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ نئے ہیں، اور شیئر کیجیے گا جس کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں، بائے بائے۔